अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हमने कल वो खत पूरा किया था, वो जो अब्द और जैफर को लिखा था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और इवेंचुअली जो है दोनों ने इस्लाम कबूल कर लिया था। उसके बाद हमने ये जो है एक गज़वे के बारे में पढ़ा था जो कि गज़वा खैबर से 3 दिन पहले हुआ था। उसमें अल्लाह ताला ने कामयाबी नसीब फरमाई थी मुसलमानों को। अब हम आज इंशाल्लाह ये रीड करेंगे ग़ज़वा खैबर और ग़ज़वा वादी उल क़ुरा। ठीक है, तो मैं इसकी रीडिंग स्टार्ट करती हूँ। ग़ज़वा खैबर और ग़ज़वा वादी उल क़ुरा सन 7 हिजरी मुहर्रम। खैबर मदीना के शुमाल में तकरीबन 100 मील के फासले पर एक बड़ा शहर था। यहाँ किले भी थे और खेतियां भी। अब ये एक बस्ती रह गई है। इसकी आबो हवा कदरे गैर सेहतमंद है। अच्छा, ये खैबर जो है ये उसमें फिर हिजाज में नहीं इंक्लूड होता ना, जो हिजाज के एरिया का बार बार जिक्र होता है, तो ये खैबर तो उससे फिर काफी दूर हुआ है ना। कोई बता सकते हैं? अच्छा चलिए इसको आगे देख लेते हैं। ठीक है, खैबर मदीना के शुमाल में तकरीबन 100 मील के फासले पर एक बड़ा शहर था। यहाँ किले भी थे और खेतियां भी। अब ये एक बस्ती रह गई है। इसकी आबो हवा कदरे गैर सेहतमंद है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह हुदैबिया के नतीजे में के जंग अहज़ाब के 3 बाजुओं में से सबसे मजबूत बाजू कुरैश की तरफ से पूरी तरह मुतमईन और मामून हो गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा कि बकिया 2 बाजुओं यहूद और कबाइल नज्द ये क्या होगा? कबाइल नज्द से भी हिसाब किताब चुका लें, ताकि हर जानिब से मुकम्मल अमन सलामती हासिल हो जाए और पूरे इलाके में सुकून का दौर दौरा हो, और मुसलमान एक बेहम खूरेज कशमकश से निजात पाकर अल्लाह की पैगाम रसानी और उसकी दावत के लिए फारिग हो जाएं। ठीक है ना। तो अब सुलह हुदैबिया में ये तो बात हो गई थी कि कुरैश से अब कोई जंग वगैरह नहीं होनी, 10 साल तक अब अमन अमान रहेगी उनके साथ। तो उसके अलावा जो सूर्य कह रही हूँ, जंग अहज़ाब के जो बाकी 2 जो थे, यानी कि जो पार्टीज आई थी मुसलमानों से लड़ने के लिए, एक तो यहूद थे और दूसरा कबाइल नज्द कह रहे हैं। ये मेरे ख्याल से वो जो डिफरेंट कबाइल अरब के थे उस वक्त, जिनको जो है इन यहूदियों ने भी कन्विंस किया था और कुरैश भी साथ लेकर आए थे कि सबको जमा कर लिया था ना पूरे अरब को मुसलमानों के अगेंस्ट ग़ज़वा अहज़ाब में। तो फिर वो कह रहे हैं कि जो है यहूदियों से भी जान अब छुड़ा ली जाए, और इनसे भी, जो दूसरे कबाइल हैं जो मुसलमानों के दुश्मन है, तो इनसे भी हिसाब किताब चुकता कर लिया जाए, और ताकि पूरे इलाके में जो है सुकून हो जाए, तभी तो सही मायनों में इस्लाम की दावत का काम किया जा सकता है। चूंकि खैबर साजिशों और दसीसा कारियों का गढ़, फौजी अंगेख का मरकज और लड़ाने भिड़ाने और जंग की आग भड़काने की कान था, इसलिए सबसे पहले यही मकाम मुसलमानों की निगाह इल्तिफात का मुस्तहिक था। ठीक है ना। यहाँ पे यहूदी आबाद थे ना, और यहूदियों के बारे में जितनी भी क्वालिटीज लिखी भी आ रही हैं, जो हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं कि कितनी साजिशें करते थे, दसीसा कारियां, फिर फौजी अंगे का मरकज का मुझे मीनिंग नहीं पता, और लड़ाने भिड़ाने और जंग की आग भड़काने, यानी कि खुद तो लड़ते नहीं थे यहूदी फ्रंट पे आगे, लेकिन दूसरों को कन्विंस करते थे ना कि मुसलमानों से लड़े। तो इस सब बता रहे हैं, इन चीजों का गढ़ था जो खैबर था ना। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। रहा ये सवाल कि खैबर वाकईतन ऐसा था या नहीं, तो इस सिलसिले में हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि वो अहले खैबर ही थे जो जंग खंदक में मुशरिकीन के तमाम ग्रोहों को मुसलमानों पर चढ़ा लाए थे। फिर यही थे जिन्होंने बनु कुरैदा को गदर खयानत पर आमादा किया था। नेज यही थे जिन्होंने इस्लामी मुआशरे के 5वें कालम मुनाफिकीन से और जंग अहज़ाब के तीसरे बाजू बनु अतफान और बद्दुओं से राबता पहम कायम रखा था, और खुद भी जंग की तैयारियां कर रहे थे, और अपनी इन कार्रवाइयों के जरिए मुसलमानों को आजमाइशों में डाल रखा था। यहाँ तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी शहीद करने का प्रोग्राम बना लिया था।
इन हालात से मजबूर होकर मुसलमानों को बार बार फौजी मुहिमें भेजनी पड़ी थी और इन दसीसाकारों और साजिशियों के सरबराहों मसलन सलाम बिन अबिल हुकैक और असीर बिन जारिम का सफाया करना पड़ा था। लेकिन इन यहूद के मुतालिक मुसलमानों का फर्ज दर हकीकत इससे भी कहीं बड़ा था। अलबत्ता मुसलमानों ने इस फर्ज की अदायगी में कदर ताखीर से इसलिए काम किया था कि अभी एक कुव्वत यानी कुरैश जो इन यहूद से ज्यादा बड़ी, ताकतवर, जंगजू और सरकश थी, मुसलमानों के मद्दे मुकाबिल थी। इसलिए मुसलमान इसे नजरअंदाज करके यहूद का रुख नहीं कर सकते थे। लेकिन जो ही कुरैश के साथ इस महाज आराई का खात्मा हुआ, इन मुजरिम यहूदियों के मुहासबे के लिए फिजा साफ हो गई और इनका यौमुल हिसाब करीब आ गया। ठीक है ना। अब इसमें सारी डिटेल्स वही बताई गई है कि किस तरह यहूद जो है मुसलमानों के अगेंस्ट खड़े हो जाते थे और दूसरों को खड़ा करते थे। तो उस वक्त तक तो मुसलमानों ने कोई यहूदियों के अगेंस्ट ऐसा बिग एक्शन नहीं लिया था, क्योंकि जो उनसे भी बड़ा दुश्मन था वो कुरैश था। तो जाहिर सी बात है फिर कुरैश से ही डील कर रहे थे ये सारी चीजें, मतलब उनके अगेंस्ट फाइटिंग और ये सारी चीजें चल रही थी। फिर फाइनली अब कुरैश वालों को जब निपटा लिया, सुलह हुदैबिया हो गई, तो अब सारा का सारा फोकस यहूदियों की तरफ किया मुसलमानों ने कि अब जो है इनका जो है मतलब इनकी खबर ली जाए। ठीक है, मेन तो यही पॉइंट है इसके अंदर। और कोई बात अगर आपको ऐड करनी हो तो बता सकते हैं। अच्छा, अब क्या है खैबर रवानगी, खैबर को रवानगी। इब्ने इसहाक का बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुदैबिया से वापस आकर जिलहज्जा का पूरा महीना और मुहर्रम के चंद दिन मदीने में क़याम फरमाया। फिर मुहर्रम के बाकी मानदा अय्याम में खैबर के लिए रवाना हो गए। मुफस्सिरीन का बयान है कि खैबर अल्लाह ताला का वादा था जो उसने अपने इरशाद के जरिए फरमाया था, वअदकुमुल्लाहु मगानिम कसीरतन ताखुदूनहा फअज्जल लकुम हादिही। अल्लाह ने तुमसे बहुत से अम्वाल गनीमत का वादा किया है, जिसे तुम हासिल करोगे तो उसको तुम्हारे लिए फौरी तौर पर अता कर दिया। दोबारा पढ़ती हूँ, एक सेकंड। मुफस्सिरीन का बयान है कि खैबर अल्लाह ताला का वादा था, ठीक है, जो उसने अपने इरशाद के जरिए फरमाया था। अल्लाह ने तुमसे बहुत से अम्वाल गनीमत का वादा किया है, जिसे तुम हासिल करोगे तो उसको तुम्हारे लिए फौरी तौर पर अदा कर दिया। जिसको फौरी तौर पर अदा कर दिया, इससे मुराद सुलह हुदैबिया है और बहुत से अम्वाल गनीमत से मुराद खैबर है। इस्लामी लश्कर की तादाद। चूंकि मुनाफिकीन और कमजोर ईमान के लोग सफर हुदैबिया में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत इख्तियार करने के बजाय अपने घरों में बैठ रहे थे, इसलिए अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके बारे में हुक्म देते हुए फरमाया। अच्छा, अब किन की बात हो रही है? वो वाले जो मुनाफिकीन थे और कमजोर ईमान वाले थे कि जब हुदैबिया की तरफ के लिए, जब बेसिकली तो मक्का के लिए जो निकले थे उम्रा करने के लिए, तो ये लोग पीछे रह गए थे ना। उनको था कि दुश्मनों के मुंह में ही जा रहे हैं डायरेक्टली, तो वो कमजोर ईमान वाले थे तो वो तो पीछे रह गए थे। तो उनके बारे में बताने के अल्लाह ताला का हुक्म आया। जब तर्जमा पढ़ी हूँ, जब तुम अम्वाल गनीमत हासिल करने के लिए जाने लग सॉरी जब तुम अम्वाल गनीमत हासिल करने के लिए जाने लगोगे तो ये पीछे छोड़े गए लोग कहेंगे कि हमें भी अपने साथ चलने दो, ये चाहते हैं कि अल्लाह की बात बदल दें। इनसे कह देना कि तुम हरगिज हमारे साथ नहीं चल सकते, अल्लाह ने पहले ही से ये बात कह दी है। इस पर ये लोग कहेंगे कि नहीं, बल्कि तुम लोग हमसे हसद करते हो। हालांकि हकीकत ये है कि ये लोग कमी समझते हैं। चुनांचे जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर की रवानगी का इरादा फरमाया तो ऐलान फरमा दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ वही आदमी रवाना हो सकता है जिसे वाक़यतन जिहाद की रग़बत और ख्वाहिश हो। इस ऐलान के नतीजे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ वही लोग जा सके जिन्होंने हुदैबिया में दरख्त के नीचे बैत रिजवान की थी और उनकी तादाद सिर्फ 1400 थी। ठीक है, यानी अगेन वही मुनाफिकीन कमजोर ईमान वाले पीछे रह गए। और फिर ये जो बैत रिजवान जिन लोगों ने की थी, जो वाकईतन खुलूस से दिल के साथ मुसलमान हुए थे और हर स्टेप में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देते थे, तो बता रहे हैं कि सिर्फ वही लोग थे फिर जो खैबर के लिए रवाना हुए, जो कि बैत रिजवान में, यानी कि जो 1400 सहाबियों की बात हुई थी ना, वही लोग फिर यहाँ पे भी रवाना हुए।
اس غزوے کے دوران مدینہ کا انتظام حضرت سبع بن عرفتہ غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور ابن اسحاق کے بقول نمیلہ بن عبداللہ لیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپا گیا تھا۔ محققین کے نزدیک پہلی بات زیادہ صحیح ہے۔ اسی موقع پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسلمان ہو کر مدینہ تشریف لائے تھے۔ اچھا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی موقع پر مسلمان ہو کر مدینہ تشریف لائے تھے۔ اس وقت حضرت سبع بن عرفتہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز پڑھا رہے تھے۔ نماز سے فارغ ہوئے تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی خدمت میں پہنچے۔ انہوں نے توشہ فراہم کر دیا اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری کے لیے خیبر کی جانب چل پڑے۔ جب خدمت نبی میں پہنچے تو خیبر فتح ہو چکا تھا۔ مطلب فجر کی نماز کے وقت آئے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، تو پھر بتا رہے ہیں انہوں نے جو ہے حضرت سبع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے توشہ فراہم کر دیا اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری کے لیے خیبر کی جانب، اچھا مدینہ آئے تھے پہلے، پھر ان کو پتہ چلا ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کی طرف ہے، تو پھر وہ وہاں کے لیے نکل پڑے مدینہ سے۔ جب خدمت نبی میں پہنچے تو خیبر فتح ہو چکا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں سے گفتگو کر کے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے رفقا کو بھی مال غنیمت میں شریک کر لیا۔ ٹھیک ہے، تو اس وقت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے تھے، اور پھر جب تک وہ خیبر پہنچے تو وہ فتح ہو چکا تھا، لیکن وہی والی بات ہے نا کہ وہ اس نیت سے ہی نکلے تھے نا مدینہ سے خیبر کی طرف، اس لیے ان کو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت میں حصہ دیا، ان کو اور ان کے رفقا کو۔ جی یہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، ان سے موسٹلی احادیث ان سے روایت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ ہے، پھر عبداللہ بن عمر ہے، عائشہ رضی اللہ عنہ ہے، ان لوگوں سے زیادہ احادیث۔ اور یہ اب 7 ہجری سٹارٹ ہو گئی اور ابھی وہ ایمان لائے ہیں، اور پھر امیجن کہ کتنا ان کا ایمان کا لیول ہائی ہوگا کہ موسٹلی احادیث ان سے ریلیٹڈ ہے۔ اب تقریباً 3 سے 4 سال ہیں کہ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا، تو اتنے ٹائم میں ان سے سب سے زیادہ احادیث مروی ہیں۔ واقعی صرف 3 سے 4 سال ہی ان کو ملے ہیں نا۔ جی، اور یہ اوپر جو ہے نا سوری پیچھے تھا جو وعد اللہ جو اشارہ تھا، اس سورہ فتح کی تھی۔ سورہ فتح ریلیٹڈ تھی نا غزوہ خیبر سے، حدیبیہ سے۔ اس ٹائم اس کا مفکرین کہتے ہیں کہ اس سے مراد خیبر تھا، کہ خیبر اللہ کا وعدہ تھا، اور سورہ فتح میں اس کا اشارہ ہے، تو یہ اس حوالے سے بات آ رہی ہے۔ اچھا کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ خیبر مطلب مسلمان فتح کر لیں گے، ہے نا، اس طرح اشارہ یعنی کہ یہاں بات آ رہی ہے نا بہت سی اموال غنیمت سے مراد خیبر انہوں نے لکھا ہوا ہے نا، تو لیکن یہ سورہ فتح کی آیات ہے جو کہ حدیبیہ کے موقع پہ اتری تھی، تو اور یہاں خیبر میں ان کو واقعی مسلمانوں کو بہت زیادہ مال غنیمت ملا تھا۔ اوکے ہاں، واقعی حدیبیہ میں تو ویسے بھی مال غنیمت کا کوئی سلسلہ تھا نہیں نا، تو یہ مطلب اس کے لیے پھر اپ کمنگ ایونٹ یہی تھا نا میجر جو تھا اس کے بعد۔ جی، اور یہ پہلی مسلمانوں کی جنگ ہے کہ یہ مدینہ سے باہر نکل کے لڑے ہیں۔ حدیبیہ کے لیے گئے لیکن وہاں جنگ کرنا تو ان کا مقصد نہیں تھا نا، تو یہ پہلی جنگ ہے۔ اور یہود کی سازش اس کی وجہ تھی کہ مسلمان نکلے ہیں، تو یہود نے بھی غطفان جو قبیلہ ان کو ساتھ ملا لیا تھا، تو عبداللہ بن ابی اس نے سازش بھی کر دی کہ آپ سلم کے نکلنے کی اطلاع ان کو دے دی، تو اور غطفان والوں سے مدد بھی مانگی کہ آپ یہ لوگ آ رہے ہیں، تو وہ ڈر کے مارے بھاگ گئے تھے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یہ یہود تو کافی عرصے سے سازشیں کر رہے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے قریش سے نمٹنا چاہتے تھے، پھر ان سے نمٹنا چاہتے تھے، تو اس لیے پہلے ادھر ہوا تو پھر ادھر۔ صحیح ہے، چلیں اب مزہ آ گیا۔ فرحین، آپ شروع میں پوچھ رہی تھی حجاز اور نجد کا نا، تو یہ دونوں جو ہیں سعودی عرب کے پروونسز ہیں، اور حجاز جو پروونس ہے اس میں مکہ، مدینہ، جدہ یہ سٹیز ہیں، اور اسی پروونس کے اندر خیبر ہے، نارتھ آف مدینہ میں خیبر ہے حجاز پروونس کے اندر۔
اچھا یہ پروونس ہے، اور نجد بھی پروونس آپ کے ہند نجد کا بھی پروونس ہے اور وہ حجاز سے کافی بڑا ہے، اور اس میں ہوں، ایک امپورٹنٹ سٹی ریاض ہے، اس کے علاوہ پھر اور کافی بڑا وہ پروونس ہے۔ اچھا واو، اچھا یہ مجھے نہیں پتا تھا۔ میں یہ میپ شیئر بھی کر دوں گی گروپ پر۔ صحیح صحیح صحیح، چلیے چلیے، جزاک اللہ خیر۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، اور کسی کو کچھ یہاں پہ ایڈ کرنا ہے؟ ہم نے کہاں تک پڑھا ہے؟ نیکسٹ پیج پہ تھا نا ہم؟ ٹھیک ہے، ہاں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہم نے پہلا پیراگراف پڑھا نا کہ وہ اسلام انہوں نے قبول کر لیا تھا۔ یہود کے لیے منافقین کی سرگرمیاں۔ اس موقع پر یہود کی حمایت میں منافقین نے بھی خاصی تگ و دو کی۔ یہود کی حمایت میں، اچھا منافقین کا بتا رہے ہیں کہ یہود مین تو خیبر جو ہے یہودیوں کے اوپر ہی سارا فوکس ہے نا ہمارا، تو بتا رہے ہیں اس موقع پر یہود کی حمایت میں منافقین نے بھی خاصی تگ و دو کی۔ چنانچہ راس المنافقین عبداللہ بن ابی نے یہود خیبر کو یہ پیغام بھیجا کہ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہاری طرف رخ کیا ہے، لہٰذا چوکنا ہو جاؤ، تیاری کر لو اور دیکھو ڈرنا نہیں، کیونکہ تمہاری تعداد اور تمہارا ساز و سامان زیادہ ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رفقا بہت تھوڑے اور تہی دست ہیں، اور ان کے پاس ہتھیار بھی بس تھوڑے ہی سے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس میں آپ وہی بتا رہے ہیں کہ منافقین نے فوراً ہیلپ کرنا شروع کر دیا، وہ تو موقع ہی ڈھونڈ رہے ہوتے تھے، تو ان کو اب جو ہے یہودیوں کی طرف جا رہے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام صحابہ کے ساتھ، تو وہاں پہ انفارم کر دیا، جیسے سسٹر عائشہ نے بتایا کہ بتا دیا کہ بھئی اب تمہاری طرف آ رہے ہیں یہ لوگ، اور بالکل تیار ہو جاؤ، لیکن کوئی ڈرنے گھبرانے کی بات نہیں ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہود اس وقت ویل سیٹ تھے فائنینشلی بھی اور ہر لحاظ سے، تو ان کے پاس سارا ہتھیار وغیرہ، وہ تو سپلائی یہود کر رہے ہوتے تھے، تو ان کے پاس تو بہت سارا ہتھیار وغیرہ سب کچھ تھا، تو پھر وہ بتا رہا تھا کہ بھئی ان کے تو ساتھی بہت ہی کم ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور تم لوگ تو تعداد میں بھی بہت زیادہ ہو، ساز و سامان سب کچھ ہتھیار ہر چیز میں تم لوگ بیٹر ہو، تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، بس انفارم کر رہا ہوں تاکہ تم لوگ الرٹ ہو جاؤ، پہلے سے تیاری پکڑ لو۔ جب اہل خیبر کو اس کا علم ہوا تو انہوں نے کنانہ بن ابی الحقیق اور حوضہ بن قیس کو حصول مدد کے لیے بنو غطفان کے پاس روانہ کیا، کیونکہ وہ خیبر کے یہودیوں کے حلیف اور مسلمانوں کے خلاف ان کے مددگار تھے۔ یہود نے پیشکش بھی کی کہ اگر انہیں مسلمانوں پر غلبہ حاصل ہو گیا تو خیبر کی نصف پیداوار انہیں دی جائے گی۔ اچھا آپ بتا رہے ہیں اہل خیبر کو جب یہ سب باتیں اس سے عبداللہ بن ابی سے پتہ چلی، تو پھر انہوں نے کیا کیا، خیبر والوں نے کنانہ بن ابی الحقیق اور حوضہ بن قیس ان کو جو ہے ان دونوں کو جو ہے مدد کے لیے بنو غطفان کے پاس بھیجا۔ بنو غطفان کا بھی ایک بڑا میجر رول تھا نا غزوہ احزاب میں، یہ بھی بہت ساری عوام آئی تھی لڑنے کے لیے مسلمانوں سے غزوہ احزاب میں، تو ان کو پھر کال کیا مدد کے لیے یہودیوں نے، کیونکہ یہودی مطلب خود سے تو کافی نہیں ہوتے تھے نا جنگ ونگ لڑنے کے لیے، مسلمانوں کا اس طرح سے مقابلہ کرنے کے لیے، تو فوراً وہ ہیلپ کے لیے کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ڈھونڈ ہی رہے ہوتے تھے، تو بنو غطفان والوں کو بلایا، کیونکہ بتانے کہ یہ یہودیوں کے حلیف تھے اور مسلمانوں کے خلاف ان کے مددگار بھی تھے، اور پھر اب ظاہر سی بات ہے کچھ ان کو لالچ بھی دینی تھی کہ وہ مدد کیوں کریں ان کی یہودیوں کی، تو اس کے لیے انہوں نے بتایا کہ خیبر کی جو نصف پیداوار ہے وہ پرومس کیا کہ جو ہے اگر مسلمانوں پر غلبہ پا لیا تو پھر جو ہے بنو غطفان والوں کو خیبر کی نصف پیداوار یہودی دیں گے۔ اور کوئی بات نہیں رہتی؟ سسٹر فرین ایکچولی یہ یہود جو تھے یہ غطفان والوں کے ساتھ مل کے مسلمانوں پہ حملے کی تیاری کر رہے تھے، تو آپ یہ ابھی دیکھا محرم میں چل رہا ہے نا، یہ محرم جو ہے وہ حرمت والا مہینہ ہے، اس میں جنگ منع تھی، لیکن یہود کی اس حرکت کی وجہ سے کہ آپ وہ اس سے پہلے کہ وہ حملہ کرے تو مسلمان ان کی طرف چل پڑے، یہ وجہ تھی کہ یہ حرمت والے مہینے میں جا رہے ہیں۔ کیا مطلب یہودی حملہ کریں؟ کیونکہ یہودیوں کی طرف سے ابھی تو کوئی اسٹیپ نہیں لیا جا رہا تھا نا، یہود پلان کر رہا تھا نا غطفان کے ساتھ مل کے کہ وہ حملہ کریں گے مسلمانوں پہ، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع مل گئی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے وہ حملہ کریں، یہ لوگ مسلمان پھر ان کی طرف چل پڑے۔ اچھا تو اچھا ایک سیکنڈ، میں اس کو اس طرح سمجھ ہوں کہ خیبر جو روانگی کی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے محرم کے مہینے میں، اس وقت جنگ کا ارادہ نہیں تھا، اس کا مطلب ہے مطلب جیسے وہاں پہ صلح ہو گئی تھی قریش والوں کے ساتھ، تو یہاں پہ بھی بات چیت ہی کرنے جا رہے تھے، اس کا مطلب پھر جنگ کے ارادے سے تو نہیں جا رہے ہوں گے یہ، مطلب نہیں جنگ
सुलह के हवाले से तो नहीं कि यहूद तो जैसे उनकी साजिशें चलती थी, उनके साथ सुलह करना तो नहीं था बनता, तो सुलह के हवाले से तो नहीं थी, ना कोई बातचीत के हवाले से, लेकिन जैसे वो यानी कि वो यहूद खुद हमला करना चाह रहे थे, वो प्लान कर रहे थे गतफान के साथ। बात सारी यही हो रही है ना कि यहाँ मुसलमानों की रवानगी की जब खबर हुई तब जो है अब्दुल्ला बिन उबई ने बताया ना इन लोग को, वो तो को। इतला दी ना कि ये लोग निकल रहे हैं, तो वो लेकिन वो खुद भी प्लान, थे। यहूद खुद भी प्लान कर रहे थे ना। अच्छा, वो भी प्लान किया, क्योंकि मैं ये समझ रही हूँ कि जब निकलने की इंटेंशन हुई मुसलमानों की, उसके बाद फिर यहूदियों ने जवाबी तौर पर अपनी तैयारियां शुरू की। मतलब मुझे ये नहीं लग रहा यहूदियों ने इनिशिएटिव कोई लिया, पहले मुसलमान रवाना हुए, यहूदियों को खबर मिली, तब उन्होंने तैयारी पकड़ी। ये मुझे यही लग रहा है कि पहले तो ये सारी यही बात हो रही है ना कि जब उनको न्यूज मिली तब उन्होंने फिर लेकिन ये मुसलमानों की निकलने की वजह यही थी कि यहूद एक यहूद साजिश, ये भी बड़े सालों से आप जैसे पढ़ते आ रहे हैं कि वो कर रहे थे, वो तो सही मुसलमानों के है। खिलाफ भड़काते थे, लोगों को आग लगाते रहते थे, लेकिन इसके अलावा वो खुद भी हमले की तैयारी कर रहे थे गतफान के साथ मिलके। तो आपसे सल्लम को अच्छा, इत्तला पहले मिली से तो आपसे सल्लम ने उनसे पहले इन पे हमला कर दिया, इसलिए ये हुरमत वाले महीने में निकले थे। अच्छा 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 अच्छा, ओके ओके, ठीक है। चलो, कहाँ तक मैं पहुंची थी? हाँ ठीक है, ये बात हुई ना कि बनु गतफान वालों को अपने साथ मिला लिया यहूदियों ने कि भाई हम आपको शेयर देंगे, पूरा हाफ जो पैदावार है उसकी खैबर की वो आपको देंगे, तो फिर आप जो है मुसलमानों पर गलबा पाने के लिए उनको बुला लिया, गतफान वालों को। अब खैबर का रास्ता, एक मिनट देखिएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर जाते हुए जबले इस्र को अबूर किया। इस्र के आयन क्या लिखा है, और उसको जेर है और स्वाद साकिन, अच्छा अच्छा, इस्र के ऐन को जेर है और स्वाद साकिन है, ठीक है, जैसे हम अस्र कहते हैं तो ये इस्र है, ऐन के नीचे जेर है, और कहा जाता है कि दोनों पर जबर है। अच्छा, सही है। फिर वादी सहबा से गुजरे, इसके बाद एक और वादी में पहुंचे जिसका नाम रजीब है, मगर ये वो रजी नहीं है जहाँ इजलो कारा की गद्दारी से बनु लहयान के हाथों 8 सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम की शहादत और हजरत जैद और खबीब की गिरफ्तारी और फिर मक्का में शहादत का वाकया पेश आया था। अच्छा, जो रजी का हादसा हमने पढ़ा था ना कि वो जो सहाबा कराम को धोखे से बुलाया था कि भाई हमें दीन सिखाएं, अब उनको शहीद कर दिया गया था, तो बता रहे हैं वो वाला रजी नहीं है। रजी से बनु अदफान की आबादी सिर्फ एक दिन और एक रात की दूरी पर वाक़ थी। अच्छा, रजी जो मुकाम अभी आया है रास्ते में, तो बता रहे इससे बनु गतफान की जो आबादी थी वो एक दिन और एक रात की दूरी पर वाक़ थी, और बनु गतफान ने तैयार होकर यहूद की इमदाद के लिए खैबर की राह ली थी। बनु गतफान ने तैयार होकर यहूद की इमदाद के लिए खैबर की राह ली हुई थी, ठीक है, यानी इधर मुसलमान भी खैबर की तरफ रवाना हुए हुए थे, वहां बनु गतफान वाले भी खैबर की तरफ रवाना हो रहे थे। हाँ, सही है। लेकिन इस्ना इस्नाए राह में, यानी बीच रास्ते में ना, लेकिन इस्नाए राह में उन्हें अपने पीछे कुछ शोर और शगब सुनाई पड़ा, तो उन्होंने समझा कि मुसलमानों ने उनके बाल बच्चों और मवेशियों पर हमला कर दिया है, इसलिए वो वापस पलट गए और खैबर के मुसलमानों के लिए आजाद छोड़ दिया। खैबर को मुसलमानों के लिए आजाद छोड़ दिया। एक सेकंड, मैं कंफ्यूज हो गई, दोबारा पढ़ती हूँ, रुकिए। रजी से बनु गतफान की आबादी सिर्फ एक दिन और एक रात की दूरी पर वाक़ थी, और बनु गतफान ने तैयार होकर यहूद की इमदाद के लिए खैबर की राह ली थी, लेकिन इस्नाए राह में उन्हें अपने पीछे कुछ शोर और शगब सुनाई पड़ा, तो उन्होंने समझा कि मुसलमानों ने उनके बाल बच्चों और मवेशियों पर हमला कर दिया है, इसलिए वो वापस पलट गए और खैबर को मुसलमानों के लिए आजाद छोड़ दिया। अच्छा, ये मुझे समझ आ रहा है कि बनु गतफान वाले रास्ते में उन्होंने जब पीछे कुछ शोर वगैरह की आवाज आई, तो वो ये समझे कि मुसलमान भी क्योंकि रास्ते में ही है, तो उन्होंने मुसलमानों ने उनके बाल बच्चों और मवेशियों पर हमला कर दिया है, पीछे छोड़ के गए थे ना बाल बच्चे और मवेशी बनु गतफान वाले, तो फिर इसलिए वो सारे बनु गतफान के लोग वापस पलट गए और खैबर को मुसलमानों के लिए आजाद छोड़ दिए, यानी कि अब वो खैबर की तरफ नहीं जा रहे हैं ना। यही समझ आया, मैं ख्याल से आगे रीड करती हूँ। जी जी। हाँ। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों माहिरीन राह को बुलाया जो लश्कर को रास्ता बताने पर मामूर थे। इनमें से एक का नाम हेल था
ان دونوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا مناسب ترین راستہ معلوم کرنا چاہا جسے اختیار کر کے خیبر میں شمال کی جانب سے یعنی مدینہ کے بجائے شام کی جانب سے داخل ہو سکیں، تاکہ اس حکمت عملی کے ذریعے ایک طرف تو یہود کے شام بھاگنے کا راستہ بند کر دے اور دوسری طرف بنو غطفان اور یہود کے درمیان حائل ہو کر ان کی طرف سے کسی مدد کی رسائی کے امکانات ختم کر دیں۔ اچھا، اب یہ تھوڑا میپ جو اچھی طرح سمجھتا ہے وہ بتا سکتا ہے کہ ان دونوں سے بتا رہے ہیں یہ کہ اس طرح سمجھیں ہم، فرحین کہ خیبر مڈل میں ہے، اس کے ٹھیک ہے۔ اوپر شام ہے اور نیچے مدینہ ہے، تو بجائے اس کے کہ وہ نیچے مدینہ سے آتے اور ڈائریکٹ خیبر کو جاتے، وہ اوپر سے مطلب خیبر کے سارٹ آف راؤنڈ جا کر نا اوپر نارتھ میں چلے گئے، شام کی جانب سے آئے، ٹھیک ہے، اور اس کا ریزن کیا بتا رہے ہیں کہ شام کی جانب سے تاکہ وہ داخل ہو؟ تاکہ وہ شام کی طرف نہ نکل سکے، بھاگ سکے۔ یہود جی جی اچھا، شام کی طرف نہ بھاگ سکے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، تو اوپر سے آئے یعنی لمبا جی راستہ سوری، دیا۔ ایکچولی جب مسلمان نکلے ہیں اس ٹائم پہلے جو ایک ڈائریکٹ راستہ جا رہا تھا خیبر کو اس سائڈ کو ہی گئے، کیونکہ اب جیسے ہم پڑھے ہیں کہ عبداللہ بن ابی وہ مخبری بھی کر رہا تھا، تو پہلے تو سیدھا راستہ ہی گئے ہیں جو خیبر کو جا رہا ہے، پھر آدھے راستہ طے کرنے کے بعد انہوں نے پھر دوسرا راستہ منتخب کیا، تو پھر اس طرح یہ وہ راستہ تھا کہ وہ ملک شام کی جانب خیبر پہنچتا ہے، تو انہوں نے اس لیے کہ یہ یہود شام کی طرف نہ بھاگ جائے تو وہ راستہ اس کو کور اپ کر لیا، اس سائڈ سے چلے گئے۔ ٹھیک ہے، اور بتا رہے نا کہ جو ایکسپرٹس جو تھے راستے کے ان سے رائے لی تھی، تو مے بی انہوں نے پھر اس طرح کی رائے دی ہو کہ وہ وہاں بھاگ سکتے ہیں، مطلب جو خیبر میں یہودی ہیں اوپر شام کی جانب نکل سکتے ہیں، تو پھر وہاں سے گئے، تو پھر بتا رہے ہیں کہ اس کو میں ریڈ کر دیتی ہوں دوبارہ، جسے اختیار کر کے خیبر، اچھا، ان دونوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا مناسب ترین راستہ معلوم کرنا چاہا جسے اختیار کر کے خیبر میں شمال کی جانب سے یعنی مدینہ کے بجائے شام کی جانب سے داخل ہو سکیں، تاکہ اس حکمت عملی کے ذریعے ایک طرف تو یہود کے شام بھاگنے کا راستہ بند کر دیں اور دوسری طرف بنو غطفان اور یہود کے درمیان حائل ہو کر ان کی طرف سے کسی مدد کی رسائی کے امکانات ختم کر دیں۔ ایک رہنما نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں آپ کو ایسے راستے سے لے چلوں گا۔ چنانچہ وہ آگے آگے چلا، ایک مقام پر پہنچ کر جہاں متعدد راستے پھوٹتے تھے عرض کیا، یا رسول اللہ، ان سب راستوں سے آپ منزل مقصود تک پہنچ سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ہر ایک کا نام بتائے۔ اس نے بتایا کہ ایک کا نام حزن، سخت اور کھردرا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر چلنا منظور نہ کیا۔ اس نے بتایا دوسرے کا نام شاش، تفرق و اضطراب والا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منظور نہ کیا۔ اس نے بتایا تیسرے کا نام حاتب لکڑہارا ہے۔ آپ نے اس پر بھی چلنے سے انکار کر دیا۔ محل نے کہا، اب ایک ہی راستہ باقی رہ گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اس کا نام کیا ہے؟ حیل نے کہا، مرحب، کشادگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی پر چلنا پسند فرمایا۔ ٹھیک ہے، تو ایک مقام پر آ کے بتا رہے ہیں کہ بہت سارے راستے نکل رہے تھے، تو سب کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر نام پوچھا، پھر اس میں سے جو میرے خیال سے اگر ہم لوگ اپنے اس سے دیکھیں تو جس کا بیسٹ میننگ تھا، باقی سب دیکھیں نا، کوئی کھردرا ہے تو کوئی تفرق و اضطراب والا اور اس طرح کے میننگ نکل رہے نا، یہ کشادگی والا جو تھا اس کا میننگ تھا مرحب ہے شاید یہ ورڈ نا، تو اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چلنا پسند فرمایا۔ اس کی وہ ریزن نہیں بتایا گیا کہ کیا وجہ تھی کیا نہیں، لیکن میں بھی ایسا لگ رہا ہے۔ سر فرحین، ایکچولی جو یہ شام کی طرف سے جانے کا فیصلہ تھا وہ حکمت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، لیکن یہ جو رہنما جو ساتھ چل رہے ہیں یہ راستے کے لیے تھے، لیکن حکمت عملی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی تھی۔ اوکے اوکے، اچھا، حکمت عملی، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، صحیح صحیح۔ راستے کے بعض اوقات حضرت سلمہ بن اکوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ خیبر روانہ ہوئے۔ رات میں سفر طے ہو رہا تھا۔ ایک آدمی نے عامر سے کہا، اے عامر، کیوں نہ ہمیں اپنے کچھ نوادرات سناؤ۔ عامر شاعر تھے۔ سواری سے اترے اور قوم کی ہدی خوانی کرنے لگے۔ اشعار یہ تھے، ترجمہ، اے اللہ، اگر تو نہ ہوتا تو ہم ہدایت نہ پاتے۔ یہ کون پڑھا ہے؟
ایک آدمی نے عامر سے کہا، اچھا شاعر تھے، انہوں نے ان سے کہا کہ یہ سبحان عامر بن اقوا ہیں یا یہ سلمہ بن اقوا کے یا بھائی ہیں یا ان کے چچا ہیں، وہ پڑھیں۔ اچھا ٹھیک ہے صحیح ہے۔ اے اللہ اگر تو نہ ہوتا تو ہم ہدایت نہ پاتے، نہ صدقہ کرتے، نہ نماز پڑھتے، ہم تجھ پر قربان، تو ہمیں بخش دے جب تک ہم تقوی اختیار کریں، اور اگر ہم ٹکرائیں تو ہمیں ثابت قدم رکھ، اگر ہم ٹکرائیں تو ہمیں ثابت قدم رکھ اور ہم پر سکینت نازل فرما۔ جب ہمیں للکارا جاتا ہے تو ہم اکڑ جاتے ہیں، اور للکار میں ہم پر لوگوں نے اعتماد کیا ہے۔ اس جملے کا مطلب نہیں سمجھایا۔ جب ہمیں للکارا جاتا ہے تو ہم اکڑ جاتے ہیں، اور للکار میں ہم پر لوگوں نے اعتماد کیا ہے۔ صحیح ہے، چلیں یعنی کہ وہ یعنی کہ وہ ہم کہتے ہیں کہ ہم اکڑ جاتے ہیں، یعنی کہ ثابت قدم رہتے ہیں، اور ہمیں لڑکا آ جاتا ہے، ہم اکڑ جاتے ہیں، یعنی کہ پیچھے مڑ کے نہیں بھاگتے۔ اچھا اوکے، اسی لیے پھر لوگوں نے اعتماد کیا۔ ٹھیک ہے جی یہ عامر بن اقوا یہ نا شاعر تو تھے ہی، جیسے ادھر منشن ہے، یہ دعا نما شاعری سنا رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو پوچھا کہ کون شاعری کر رہا ہے، تو بتایا کہ یہ کر رہے ہیں نا، تو فرمایا اللہ ان پر رحم کرے۔ تو ایک آدمی نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو فرما رہے ہیں صحابہ، یعنی کہ صحابہ کو پتا تھا کہ جنگ میں اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے لیے دعائیں مغفرت کر دیں تو وہ ضرور شہید ہو جاتا ہے۔ تو اچھا تو ان کو پتا تھا اب ان کی شہادت ضرور ہوگی۔ اوکے ہاں یہ میں حد سے آگے ڈیٹیلس۔ چلے صحیح، پھر یہ اب ایسا کرتے کل پڑھتے ہیں انشاءاللہ۔ چلے جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔